heard that Sayyidah Jibreel Alamin came to the Beloved Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam and humbly requested, Ya Rasulallah, Khadija is approaching. She has a pot of food. When she approached, you convey to the salam of your love and mine. She did not reply to the salam of Allah like this, peace be upon him, due to her unique understanding. She understood that the reply to the salam of Allah cannot be given as it is given to his creation. Another great attribute of Sayyidah Khadija was she was various and used to spend open-heartedly. Once the beloved Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam said, Sayyidatana Khadijatul Kubra was a great and perfect lady from every perspective, from every lineage, loyalty, excellent manners, character, wealth and brilliant work for the people. She was a unique personality of her age. I wish Allah Azza wa Jal blessed all the females to follow the path of Khadijatul Kubra. Amin to Mameen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. MashaAllah. Thank you, Maria, for this overwhelming speech. Jo girte hain, unhe samal lete hain. علی کے لال غریبوں کو پال لیتے ہیں میرے غوث پاک کو اللہ نے وہ مرتبہ دیا ہے میرے غوث پاک کو اللہ نے وہ مرتبہ دیا ہے ارے خبر سے مردے کو زندہ نکال دیتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ With this I wish to call Mahmuda of 5th standard to please come on stage and present a speech on غوث اعظم Honorable Chief Guest Respected President Principal, Ulmai Karam and my dear parents. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sir, bhala kya koi jaane ke hai kaisa tera? Sir, bhala kya koi jaane ke hai kaisa tera? Aulia malte hai aankhe, wo hai talwa tera. Sayyidna Ghaus-e-Azam rahmatullahi ta'ala alayh was born on 1st Ramadan 470 Hijri on Monday in Jilan. His name is Abdul Qadir Abu Muhammad Muhyiddin Mehboob-e-Subhani, Ghaus-e-Azam and Ghaus-e-Saqlain are his titles. His father's name was Sayyidna Abu Saleh Musa Jangi Dost Rahmatullahi Ta'ala Alayh and his mother's name was Ummul Khair Fatima Rahmatullahi Ta'ala Alayh. When Ghaus-e-Azam Rahmatullahi Ta'ala Alayh was sent to a saint to recite Bismillah at the age of 5 years, he recited Auzu Bismillah and then recited from the first part to the 18th part of the Holy Quran. The saint said, Sir, continue reciting. He Rahmatullahi Ta'ala replied, This all what I memorized because my mother also memorized this much when I was in my mother's womb. Sayyidna Ghaus-e-Azam Rahmatullahi Ta'ala alayh had a very unique way of acquiring ilm-e-deen. His experience mentioned as follows. After having lessons from my teacher, I used to go to the jungle where I used to continue my studies. In deserts and wasteland, whether it was day or night, windstorm or pouring rain, heat or cold, I had a very small imama on my head in those days. I would eat little vegetables to overcome my hunger, and sometimes I wouldn't find even these. When I saw others search for food, I would return empty hand as I did not feel it appropriate to eat as it may deprive others whom I thought food more than me and I would continue my studies and sleep on the ground filled with pebbles. His entire life was completely devoted to showing true faithfulness and submission to Allah Azza wa Jal and his beloved Rasul obedience to parents and truthfulness. Besides that, the praiseworthy virtues like loyalty, elegance and commitment had fully adorned his life. Hence, he said about himself that more than 500 non-believers embraced Islam. On my hands and more than 1 lakh thieves, transgressors, innovators and sinful people sought repentance. Wah kya martaba ae ghaus hai bala tera? Wah kya martaba ae ghaus hai bala tera? اونچے اونچوں کے سروں سے قدم آلہ تیرا سیدنا شیخ عبدالحسن قرشی رحمت اللہ تعالیٰ has said when I mentioned this parable of غوث پاک to سیدنا شیخ ابو سعد قیالوی رحمت اللہ تعالیٰ he said سیدنا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ تعالیٰ your
cures those who are suffering from vitiligo, and he gives life to the dead by the order of Allah Azza wa Jal. One day, Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani Rahmatullahi Ta'ala Alayh was delivering a bayan in his madrasa, and it began rain, causing problems. Hence, Musa Azam raised his hand and said to the clouds, "Ana ajma waan ki tafri," that is, "I have been assembling people here and you are dispersing them." Thereafter, the rain immediately stopped. Nevertheless, it continued curing outside of the madrasa, but the attendants of the gathering were not affected by it. I take this opportunity to mention the excellence of the sunnah, as well as some sunnah and manners. The Prophet of Rahmah and the intercessor of the Ummah has said, "Whoever loves my sunnah loves me, and whoever loves me will be with me in Jannah." Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, subhanallah. Thank you, Mahmuda, for these heart-touching words. Sayyid Shamsa Al-Husayn Sahibullah, Rashid Bhai. ಈ ಒಂದು ಸಮಾರಂಭದ ರುಚಿ ಬದಲಿಸಲು ಈಗ ನಾನು 6ನೇ ತರಗತಿಯ ನಿದಾ ಸುಲ್ತಾನಗೆ ಖ್ವಾಜಾ ಬಂದೆ ನವಾಜರ ಮಹತ್ತರ ಜೀವನ ಸಂಗತಿಗಳನ್ನು ತಿಳಿಸಲು ಕರೆಯುತ್ತೇನೆ. ಮೈ ಗದಾಯ ಖ್ವಾಜಾಯ ಚಿಶ್ತ ಹೂ ಮುಜೆ ಇಸ್ ಗದಾಯಿ ಪೇ ನಾಜ್ ಹೈ ಮೈ ಗದಾಯ ಖ್ವಾಜಾಯ ಚಿಶ್ತ ಹೂ ಮುಜೆ ಇಸ್ ಗದಾಯಿ ಪೇ ನಾಜ್ ಹೈ ಮೇರಾ ನಾಜ್ ಖ್ವಾಜಾ ಪೇ ಕ್ಯೂ ನಾ ಹೋ ಮೇರಾ ಖ್ವಾಜಾ ಬಂದಾ ನವಾಜ್ ಹೈ. Subhanallah, subhanallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alameen. A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. Ala inna awliya allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Sadaqallahu alazim. Koi kya samjhega khurshid? Isme hai poshida raaz. کوئی کیا سمجھے گا خورشید اس میں ہے پوشیدہ راز حق کے بندوں میں بھی ظاہر ہو گئے بندہ نواز سنمانی ادھیکشرے مکھیا اتھتھگڑے مکھیا پدھیائیرے گروگڑے ہاگننا سہا پٹگڑے ಈ ಶುಭ ದಿನದಂದು ನಾನು ಸೈಯದ್ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಹುಸೇನಿ ಕೇಸುದರಾಜ್ ಇವರ ಬಗ್ಗೆ ನಾಲ್ಕೈದು ಮಾತನಾಡಲು ಬಯಸುತ್ತೇನೆ. ಸೈಯದ್ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಹುಸೇನಿ ಕೇಸುದರಾಜ್ ಇವರ ಜನ್ಮವು 721ರಲ್ಲಿ ದೆಹಲಿಯಲ್ಲಿ ಆಯಿತು. ಇವರ ತಂದೆ ಸೈಯದ್ ಯೂಸುಫ್ ಹುಸೇನಿ. ಇವರ ಪ್ರಾರಂಭಿಕ ಶಿಕ್ಷಣವು ದೆಹಲಿಯಲ್ಲಿ ಆಯಿತು. ಲೌಕಿಕ ಶಿಕ್ಷಣವನ್ನು ಇವರ ತಮ್ಮ ಅಜ್ಞಾನವನ್ನು ದೆಹಲಿಯಲ್ಲಿ ಹಲವು ಪಂಡಿತರಿಂದ ಪಡೆದರು. ಲೌಕಿಕ ಜ್ಞಾನ ಅಧ್ಯಯನದ ಜೊತೆಗೆ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ದೈವಿ ಚಿಂತನೆಯಲ್ಲಿ ಸದಾ ಬಂದರಾಗುತ್ತಿದ್ದರು. ಒಂದು ಸಲ ನಸರುದ್ದೀನ್ ಚಿರಾಗ್ ಅವರು ಇವರನ್ನು ಕುರಿತು 70 ವರ್ಷಗಳ ಬಳಿಕ ಒಬ್ಬ ಬಾಲಕ ನನ್ನಲ್ಲಿ ಒಂದು ರೀತಿಯ ಕಿಚ್ಚನ್ನು ಜಾಗೃತನಗೊಳಿಸಿ ಮತ್ತು ಕಾಲದ ಘಟನೆಗಳು ಸ್ಮರಣೆಯನ್ನು ಮಾಡಿಸುತ್ತಿದ್ದಾರೆ ಎಂದು ನುಡಿದಿದ್ದರು. ಇನ್ನೊಂದು ಸಲ ಸ್ವಯಂ ತಮ್ಮ ಪ್ರಿಯ ಮುರೀಧರ ಬಳಿ ತೆರಳಿ ಅವರಿಗೆ ಅಲ್ಪ ಹಣದ ಕಾಣಿಕೆ ನೀಡಿದ್ದರು. ಈ ಘಟನೆಯು ಎಲ್ಲಾಡೆಯೂ ಬಹುಚರ್ಚಿತವಾಗಿ ತಾರುಣ್ಯದಲ್ಲೇ ಇವರು ಒಬ್ಬ ಪರಿಪೂರ್ಣ ತೀರಾನಿಪಿನ್ ಹಾಗೂ ಮುಕ್ತ ಧಾರಣೆ ತಾವಿಲ್ಲದ ಸ್ಥಾನವನ್ನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿಕೊಂಡರು. ಇಲ್ಲಿ ಒಂದು ಪ್ರಸಂಗದ ಪ್ರಸ್ತಾಪ ಅತ್ಯವಶ್ಯಕವೆನಿಸುತ್ತದೆ. ಅದು ಯೇಸುದರಾಜರ ಜೀವನದ ಮಹತ್ತರ ಘಟನೆ. ಒಂದು ಸಲ ಸೈಯದ್ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಹುಸೇನಿ ಯೇಸುದರಾಜ್ ಅವರು ಮೂಷಕರಾದ ಖ್ವಾಜಾ ನಸೀರುದ್ದೀನ್ ಚಿರಾಗ್ ದೆಹಲವಿ ಅವರ ಪಲ್ಲಕ್ಕಿಯನ್ನು ಇತರ ಮುರೀಧರ ಜತೆಗೂಡಿ ಎತ್ತಿದ್ದಾಗ ಇವರ ಉದ್ದ ಕೂದಲಿನ ಎಳೆಯ ಸಮೂಹವು ಪಲ್ಲಕ್ಕಿಯ ಪಾದದ ಸಂದಿಯಲ್ಲಿ ಸಿಲ್ಲೋಗಿಕೊಂಡಿತು. ಕೂದಲು ಸಿಕ್ಕಿ ಹಾಕಿಕೊಂಡಿದ್ದಾಗ ಇವರಿಗೆ ಅತೀವ ನೋವಾಗುತ್ತಿತ್ತು. ಇವರು ತಾಳಮ್ಮೆಯಿಂದ ನೋವನ್ನು ಸಹಿಸಿದ್ದರು. ಗುರುವಿನ ಭಯಭಕ್ತಿಯಲ್ಲಿ ಪಲ್ಲಕ್ಕಿ ನಿಲ್ಲಿಸಿ ಕೂದಲನ್ನು ತೆಗೆಯುವುದು ಸಮಂಜಸವಲ್ಲವೆಂದು ಭಾವಿಸಿದರು. ನಂತರ ಈ ಘಟನೆಯ ವಿವರವನ್ನು ಅರಿತ ಮೋಷದ ತಮ್ಮ ಮುರೀಧರ ಈ ಭಕ್ತ ಹಾಗೂ ಪ್ರೇಮದಿಂದ ಅತೀವ ಪ್ರಸನ್ನರಾದರು. ಆಗ ಆ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಕವನದ ಈ ಸಾಲನ್ನು ರಚಿಸಿ ಅದನ್ನು ವಾಚಿಸಿದ್ದರು. ಸೈಯದ್ ಹರ ಮುರೀದ್ ಸೈಯದ್ ಯೇಸುದರಾಜ್ ಜುದ್ದತ್ ಅಲ್ಲಾ ಖಿಲಾಫತ್ ನಸರ್ ಕೆ ಆ ಇಸ್ ಬಾಷತ್. ತದನಂತರ
ಸೈಯದ್ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಹುಸೇನಿ ಅವರು ಯೇಸು ದರಾಸ್ ಎಂದರೆ ಉದ್ದ ಕೂದಲಿನವರು ಎಂಬ ಉಪನಾಮದಿಂದ ಖ್ಯಾತಿಯಾದರು. ಗುಜರಾತ್ ಖ್ವಾಜಾ ಬಂದ ನವಾಜ್ ಯೇಸು ದರಾಜರು 16 ಜುಲ್ಹಿಜ್ಜಾ 825 1 ನವೆಂಬರ್ 1422 22 ವರ್ಷ ಗುಲ್ಬರ್ಗದಲ್ಲಿ ವ್ಯಾಸಗ್ಯಾದ ಬಳಿಕ ತಮ್ಮ 102ನೇ ವಯಸ್ಸಿನಲ್ಲಿ ನಿಧನರಾದರು. ಅಲ್ಲಾ ತಾಲನಿಂದು ನಾನು ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುವೆನೆಂದರೆ ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೆ ಸರ್ಕಾರ ಬಂದ ನವಾಜ್ ಅಲೇ ರಹಮಾ ಅವರ ನಡೆ ನುಡಿ ಮೇಲೆ ನಡೆಯುವ ತೌಫೀಕ್ ನೀಡಲಿ. ಅಮೀನ್ ಸುಮಾಮೀನ್. ಧನ್ಯವಾದಗಳೊಂದಿಗೆ ಇಷ್ಟು ಹೇಳಿ ನಾನು ನನ್ನ ಭಾಷಣವನ್ನು ಮುಕ್ತಾಯಗೊಳಿಸುತ್ತೇನೆ. ಅಸ್ಸಲಾಮು ಅಲೈಕುಂ ವರಹಮತುಲ್ಲಾಹಿ ವಬರಕಾತು. ಧನ್ಯವಾದ ಮಿದಾ ಸುಲ್ತಾನ, ನಮಗೆ ಅರಿಯದ ಸಂಗತಿಗಳನ್ನು ತಿಳಿಸಿದಕ್ಕೆ. ಕಿಸಿಗೂ ಜಮಾನೆ ಕಿ ಖುಷಿಯಾ ಮಿಲಿ, ಕಿಸಿಗೂ ಜಹಾನ್ ಕಿ ಹುಕೂಮತ್ ಮಿಲಿ. ಕಿಸಿಗೂ ಜಮಾನೆ ಕಿ ಖುಷಿಯಾ ಮಿಲಿ, ಕಿಸಿಗೂ ಜಹಾನ್ ಕಿ ಹುಕೂಮತ್ ಮಿಲಿ. ಮೈ ಅಪ್ನೇ ಮುಖದ್ದರ್ ಪೆ ಖುರ್ಬಾನ್ ಜಾಊ, ಮುಜೆ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಕಿ ಉಮ್ಮತ್ ಮೇ ಜಗಾ ಮಿಲಿ. ಸುಭಾನಲ್ಲಾಹ್. ಅಸ್ಸಲಾಮು ಅಲೈಕುಂ ವರಹ್ಮತುಲ್ಲಾಹಿ ವಬರಕಾತು. ಆ ಜಾ ಬಂದ ಯಾ ಅಲಿ.
पुरबहार सेमिनार जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कार्रवाई को आगे बढ़ाते हुए मैं अफ़ान और उनके साथियों को दावत देना चाहता हूँ कि वो आए और सूरतुल अलम नशरह की तिलावत तफसीर और तर्जुमा सुनाए। दावत देना चाहता हूँ कि वो आए और सूरतुल अलम नशरह की तिलावत तफसीर और तर्जुमा सुनाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
was born in 537 Hijri, corresponding to 1142 AC, in a place called Sanjar, an area in Sistan or Sajistan. His most renowned titles are Khwaja Ghareeb Nawaz, Moinuddin, Sultan al-Hind, Waris al-Nabi, and Atwai Rasul, etc. The respected father of Sayyidina Khwaja Ghareeb Nawaz rahmatullahi ta'ala alayh, Sayyidina Ghiyazuddin Hasan rahmatullahi ta'ala alayh, was regarded amongst the wealthy and influential people of Sanjar. The honorable mother of Sayyidina Khwaja Ghareeb Nawaz rahmatullahi ta'ala alayh was also a woman of excellent character who would remain engaged in worship and devotion. Sayyidina Khwaja Ghareeb Nawaz rahmatullahi ta'ala alayh started traveling at the young age of 15 for acquiring knowledge. He arrived at the court of Sayyidina Maulana Sharfuddin rahmatullahi ta'ala alayh, where he started to gain ilmedin formally, becoming a hafiz al Quran. The more he rahmatullahi ta'ala alayh learned, the more thirst he was for learning knowledge of deen. So, in order to quench this insatiable thirst for knowledge, he rahmatullahi ta'ala alayh headed towards Bukhara. The high and exalted status of Sayyidina Khwaja Ghareeb Nawaz rahmatullahi ta'ala alayh in the blessed court of the Holy Prophet sallallahu ta'ala alayhi wa sallam can be guessed from this fact that when he rahmatullahi ta'ala alayh was privileged to arrive in Madinat al-Munawwara, he rahmatullahi ta'ala alayh made salah with extreme reverence and veneration. As-salatu as-salamu alayka ya Sayyidi al-Muslim wa khatabun nabiyin. Upon this, he heard a special answer saying, Wa alaykum as-salam ya Qutbul Masayyid. Sayyidina Khwaja Ghareeb Nawaz rahmatullahi ta'ala alayh was conferred with the kingship of India to from the blessed court of a beloved prophet sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. So, in compliance with the above spiritual command, he rahmatullahi ta'ala alayh set out to India, and after passing many places like Baghdad, Samarkand, Tilkan, Khurasan, Asfahan, Istarbad, and Ghazni, etc., he rahmatullahi ta'ala alayh finally reached Ajmer Sharif. Dear Islamic brothers and sisters, praying and worshipping Allah Azza wa Jal all night long, even he would perform Salatul Fajr with a wudu of Salatul Isha. And he rahmatullahi ta'ala alayh had such a strong inclination and eagerness towards a recitation of the glorious Quran that he rahmatullahi ta'ala alayh would complete two Qurans daily. Furthermore, he rahmatullahi ta'ala alayh would continue the reciting blessed Quran whilst traveling. Deeply mesmerized and inspired by the patience, tolerance, generosity and other traits and attributes of Sayyidina Khwaja Ghareeb Nawaz rahmatullahi ta'ala alayh, people reached at the height of excellent manners, and 9 million non-Muslims devoted to Islam on the hands of Sayyidina Khwaja Ghareeb Nawaz rahmatullahi ta'ala alayh. Once the ruler of Ajmer hanged an innocent boy to death. Deeply grieved, the sorrowful mother arrived at the court of Sayyidina Khwaja Ghareeb Nawaz rahmatullahi ta'ala alayh, weeping and sobbing, and cried for help. I had only a son. The ruler had scorned him unjustly. Listening to this, Sayyidina Khwaja Ghareeb Nawaz rahmatullahi ta'ala alayh became very upset and said, take me to the dead body of your son. The moment he rahmatullahi ta'ala alayh approached the deceased, he commanded with a gesture, O dead person, if you have been hanged unjustly without committing any offense by the ruler of the day, then arise by the will of Allah Azza wa Jal. Suddenly there was a movement in lifeless body. He became alive and stood up in no time. Once some disciples of Sayyidina Khwaja Ghareeb Nawaz rahmatullahi ta'ala alayh went to take bath on the bank of an southern lake. Having noticed non-Muslims made a hue and cry and claiming that Muslims were making their lake impure. Followers returned to the court of Sayyidina Khwaja Ghareeb Nawaz rahmatullahi ta'ala alayh and informed him about the happening. Sayyidina Khwaja Ghareeb Nawaz rahmatullahi ta'ala alayh said to his followers by giving them a towel, fetch the water of Anasagar lake into it. As soon as the follower dipped the clay pot into the water, it sucked the entire water into it. People became worried due to the unavailability of water and came to the court of Sayyidina Khwaja Ghareeb Nawaz rahmatullahi ta'ala alayh and cried for help. Sayyidina Khwaja Ghareeb Nawaz rahmatullahi ta'ala alayh ordered his follower to go and pour the water back into the lake. Followed it as he was instructed, and the lake of Anasagar filled up again. On Monday, 16th March 1236, 6th Rajab 633, the followers of Sayyidina Khwaja Ghareeb Nawaz rahmatullahi ta'ala alayh were waiting for the blessed Peer Murshid to come out from his blessed Huzra Sharif to lead Salatul Fajr. When sufficient time passed, the doors of the Huzra Sharif were opened.
Thereafter, people were completely overwhelmed by the intense grief and deep sorrow because Sultanul Hind Moinuddin Hasan Sanjari Tisi Ajmeri Alayhi Rahmatullah Al-Kavi had passed away. And the attendants who witnessed this peaceful manifestation with their own eyes had said, a radiant and a glittering sentence was inscribed on his blessed forehead. Habibullahi Mata Fifa Billah. That means he is a beloved of Allah Azza wa Jal and he died in the love of Allah Azza wa Jal. In conclusion, I the Sunnah as well as some Sunnah and manners. The Prophet of Rahmah, the intercessor of Ummah, Sallallahu Ta'ala Alaihi Wasallam had said, Man ahabba sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'iya fil jannah. That means, whoever loves my sunnah loves me, and whoever loves me will be with me in Jannah. Thank you. Fantastic, mind blowing. Kashifa, thank you for your comfortable speech. ನಮ್ಮ ಶಾಲೆಯ ಐದನೇ ತರಗತಿಯಲ್ಲಿ ಶಿಕ್ಷಣವನ್ನು ಪಡೆಯುತ್ತಿರುವ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳಿಗೆ ನಾನು ಕನ್ನಡನಾಥ್ ರಾತ್ರಿ ಹಗಲು ಕೂಗುವೆ ಓದಲು ಕರೆಯುತ್ತೇನೆ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز سامعین کرام و خواتین اسلام, آج کا یہ پربہار جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں علماء کرام بھی تشریف لا چکے ہیں, اور آج کے اس مجلس کے
مقرر خصوصی جناب سید امیر القادری صاحب قبلہ بھی جلوہ فروز ہو چکے ہیں. اب میں اس پروگرام کی کارروائی کو آگے بڑھاتے ہوئے جناب سید محمد قادری صاحب قبلہ مدیز اللہ علیہ کی بارگاہ میں معروضہ پیش کرتا ہوں کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائے اور اپنے زرین خیالات سے تمام سامعین کو محسوس کرے اس شعر کے ساتھ. محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے, محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے, اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے. جناب سید محمد قادری صاحب اللہ علیہ رسول آپ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں کہ آپ تشریف لائیں اور اپنے زرین خیالات سے تمام سامعین کو محسوس کریں. الحمد لله الحمد لله من شرك من عدم ثم الصلاة والمختار والخدم والآل والصحبه ثم التابعين لهم أهل التقى والمقاق الحب والكرمي. أما بعد, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ببركة بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله عز وجل في القرآن المجيد والفرقان الحميد, اقرأ باسم ربك الذي خلق, خلق الإنسان من علق, اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم, علم الإنسان ما لم يعلم, صدق الله مولانا العظيم. President Inamdar اسکولنگ گرو, معزز بزرگ و نوجوان ساتھیوں, آج کے ہمارے چیف گیسٹ صاحب البیان شہزادہ غوث اعظم حضرت علامہ سید محمد امین القادری صاحب قبلہ نگران سنی دعوت اسلامی مالکوں اور دیگر معززین, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں جس انداز سے درود و سلام پڑھاؤں سب مل کر پڑھیں, الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ, وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اللہ رب العزت جل شانہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا تعالیٰ اپنے تنے پاک کے وسیلے سے اور غوث اعظم اور بندہ نواز کے وسیلے سے اس ادارے کو دن گیارہویں اور رات بارہویں ترقی عطا فرمائیں, اور جو اساتذہ اس کے لیے کوشاں ہے اللہ تعالیٰ دونوں جہان میں اس کا بہترین صلہ انہیں عطا فرمائے. یاد رکھیں اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ہر امت کا ایک وصف اور کمال ہوتا ہے, اور میری امت کا وصف اور کمال علم ہے, نالج ہے. اسی لیے اسلام سے پہلے جو اوقات گزرے ہیں اسے دور جہالت کہتے ہیں, اور میرے نبی کی تشریف آوری کے بعد سے لے کے انشاءاللہ قیامت تک یہ دور علم ہی رہے گا. ہر قوم ہر مذہب کی اساس اور حیات کسی نہ کسی شے پر منحصر ہوتی ہے, لیکن اسلام کی حیات کیا ہے, اسلام کی اساس کیا ہے, تو اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے العلم حیات الاسلام, کہ اسلام کی زندگی علم سے ہے, نالج سے ہے. اب یہاں پر یہ بات سمجھنے کی ہے کہ نالج سے مراد کیا ہے, نالج کہتے کسے ہیں, نالج ہے کیا. کبھی انسان یہ سمجھتا ہے کہ وہ سائنٹسٹ بن گیا تو اس کے پاس نالج آ گیا,
کبھی انسان یہ سمجھتا ہے وہ ڈاکٹر بن گیا تو اس کے پاس نالج آ گیا، کبھی انسان یہ سمجھتا ہے کہ وہ بیرسٹر بن گیا تو اس کے پاس نالج آ گیا، کبھی انسان یہ سمجھتا ہے کہ وہ مولوی بن گیا، عالم بن گیا، فاضل بن گیا تو اس کے پاس نالج آ گیا. اصل نالج ہے کیا؟ تو اگر ہم قرآن کی روشنی میں سمجھیں تو اللہ فرماتا ہے انما یخشى الله من عباده العلماء، کہ جو نالج دل میں اللہ کا ڈر پیدا کرے وہی اصل نالج ہے. اگر ایک انسان سائنٹسٹ بننے کے بعد آسمان سے پھولوں کی برسات نہ کر کے اگر بموں کی برسات کرے تو پھر یہ نالج نالج نہیں ہے، یہ دہریت ہے. نالج وہ ہے کہ جس سے دوسروں کا بھلا ہو، نالج وہ ہے کہ جس سے اللہ کا خوف دلوں میں پیدا ہو، اور نالج وہ ہے کہ جس سے انسان انسان بن جائے. آج علم کی کمی نہیں ہے، ہزاروں لاکھوں یونیورسٹیز چل رہی ہے، لیکن دوستو حالات کیا ہے؟ وہی حالات ہیں جو عارف رومی نے اپنے دور کے نقل کیے تھے. ایک مرتبہ ایک شخص، ایک بزرگ جو ہے وہ انہی کے دور کے دن میں چراغ لے کر کے بازار میں چل دیے. تو کسی نے کہا حضور یہ دن میں چراغ لینے کا فلسفہ سمجھ میں نہیں آیا، تو آپ فرماتے ہیں کہ میں دن میں چراغ لے کے اس لیے نکلا ہوں کہ میں انسان کو تلاش کر رہا ہوں، آدمی کو تلاش کر رہا ہوں. تو انہوں نے کہا حضور یہ پورا بازار صدوں سے بھرا ہوا انسانوں کی اور آپ کو آدمی ہی نظر نہیں آ رہے. کہا یہ تو ان کا آؤٹ لک آدمیوں کی طرح ہے، یہ تو ان کی وضاحت آدمیوں کی طرح ہے، ورنہ ان کی سوچ، ان کی فکر اور ان کے دل و دماغ کے جو خیالات ہیں وہ تو جانوروں سے بھی زیادہ گندے ہوں. اور آپ نے پھر ایک مثال دی کہ لکڑی دکھنے میں ایک جیسی ہوتی ہے، جسے اونٹ کی لکڑی کہتے ہیں، اونٹ بہت قیمتی عطر ہوتا ہے، اور ایک لکڑی اسی کی طرح ہوتی ہے جسے لوگ کچرے میں اور پھینک دیتے ہیں، جلا دیتے ہیں. لکڑی دونوں ایک ہے لیکن ایک لکڑی ہزاروں اور لاکھوں روپیے تولے میں بکتی ہے اور ایک لکڑی جلا دی جاتی ہے. تو بات کیا ہے؟ بات یہی ہے کہ جو لکڑی خوشبو دے اس کی قیمت بڑھ جاتی ہے، اور جو لکڑی خوشبو نہ دے اسے جلا دیا جاتا ہے، پھینک دیا جاتا ہے. انسان وہی ہے کہ جس کے علم سے انسانیت فروغ پائے، اور علم اس کے کام، اور علم کہتے ہی اسے ہے. میں نے قرآن اور اس سے آگے میں کوئی دلیل نہیں، لفظ ہی نہیں ہے. علم اسی کا نام ہے کہ جس سے انسان کے دل میں اللہ کا ڈر پیدا ہو. اگر اللہ کا ڈر نہیں ہے تو پھر وہ سائنٹسٹ بن جائے، مفتی بن جائے، عالم بن جائے، فاضل بن جائے، کچھ بھی بن جائے، اگر اللہ کا ڈر نہیں ہے تو وہ علم اللہ کے نزدیک علم نہیں. اور ایک آخری بات عرض کر کے اپنی گفتگو کو میں ختم کروں. دیکھیے قرآن پاک کی پہلی سورت اقرا جس کی تلاوت میں نے ابھی کی، اللہ رب العزت جل شانہ نے قلم کی قسم یاد فرمائی، نون والقلم وما یسطرون. قلم، میں پورے چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں، اسلام کے علاوہ کسی بھی دھرم کی کوئی بھی کتاب اٹھا کر کے آپ دیکھ لیں، آپ کو قلم کی اتنی عظمت، اتنی اہمیت اور اتنی فضیلت کہیں نظر نہیں آئے گی جو فضیلت میرے رب نے قرآن میں بیان کی. سبحان اللہ. اور پھر کس قلم کی فضیلت بیان کی ہے؟ وہ قلم نہیں جو دانتوں میں سجے ہیں یا جو بک رہے ہو، وہ قلم نہیں کہ جو قلم کی سیاہی سوکھ گئی ہو، جس ضرور وہ قلم جو چل رہے ہیں، وہ قلم جو چل رہے ہیں. پتا یہ چلا کہ وہ قلم جو چلتے ہو اور اس سے فروغ علم ہو، ایسے قلم کو میرا رب بھی پسند فرماتا ہے. اور یاد رکھیں یہ اسکول جو انعامدار پبلک اسکول کے نام سے ہے،
یہ انعامدار بنانے کا بھی کام کر رہی ہے اور ایماندار بنانے کا بھی کام کر رہی ہے. سبحان اللہ. اور الحمدللہ مجھے بہت خوشی ہوئی کہ جب مجھے پتا چلا کہ اس اسکول میں جہاں 600 طلبہ پڑھتے ان میں 200 کے قریب ایسے بچے بھی ہیں جو قرآن کی قرأت اور حفظ بھی پڑھ رہے ہیں ساتھ ساتھ. یہ سنگم بہت کم نظر آتا ہے اور الحمدللہ حضور مفکر اسلام علامہ قمر الزمان اعظمی صاحب دامت برکاتہ قدسیہ اور ہمارے امیر حضور داعی کبیر حضرت علامہ شاکر نوری صاحب قبلہ امیر سنی دعوت اسلامی, ان کی فکر یہی ہے کہ اپنے بچوں کو کانوینٹ پڑھنے سے نہ روکو, انگریزی تعلیم سے نہ روکو. یہ پڑھیں لیکن اسی تعلیم کے ساتھ ساتھ ان کے ہاتھوں میں قرآن بھی دے دو اور وہ قرآن کی بھی تعلیم حاصل کرے تاکہ دنیا کی تعلیم پڑھ کے ان کی دنیا سنور جائے اور قرآن کی تعلیم پڑھ کے ان کی قبر اور آخرت سنور جائے. سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم. سبحان اللہ. ماشاء اللہ, بڑے ہی پیارے انداز میں پیش قیمت باتیں ہمارے سامنے جناب سید صاحب نے پیش کی ہیں. اب اس پروگرام کی کارروائی کو اور آگے بڑھانے کے لیے میں اسکول کے جو طالب علم یہاں پر اینکرنگ کر رہے ہیں انہیں اسٹیج پہ بلاتا ہوں, جو بغیر کسی تاخیر کے پروگرام کو اور آگے بڑھانے کے لیے جلد سے جلد مائک کے پاس تشریف لے آئے. حضرات آئیے تقریر کے میدان میں چلیں اور ایک بہترین تقریر, عمدہ خطابت اور اچھا آواز سننے کے لیے گوش بھر آواز ہو جائیں. جن سے میری مراد عائشہ پرین ہے, میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور سیدنا امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمۃ الرضوان کے تعلق سے چند باتیں بتانے کی سعادت حاصل کریں. نصیب والے دیکھتے ہیں خواب میں حضور کو, نصیب والے دیکھتے ہیں خواب میں حضور کو, مگر کسی نے جاگتے میں دیکھا حق کے نور کو. ہے ایسا کون دوستوں بتاتا ہوں, سنو سنو, وہ عشق کا امام ہے, رضا اسی کا نام ہے. سبحان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلي على رسوله الكريم, اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. قل كيف كنت شاهي تنقل رضا مسلم, قل كيف كنت شاهي تنقل رضا مسلم, جس سمت آ گئے ہو سکے بٹا دیے ہیں. آج میں ادھر جاتا ہے میں اس نورانی و عرفانی مدرسے پاک میں امام اہل سنت آقا نعمت دریائے رحمت سیدی اعلیٰ حضرت عظیم البرکت سیدنا شاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمت و رحمان کی مدح سلاسی کروں. امام احمد رضا کون ہے؟ وہ امام احمد اللہ جو بحر شریعت کا گواہ تھا, وہ امام احمد اللہ جو میدان طریقت کا شہ سوار تھا, وہ امام احمد اللہ جو شریعت و طریقت کا مجموع بحرائی تھا, وہ امام احمد اللہ جو گلسیان سیاست کا بہتا پھول تھا, وہ امام احمد اللہ جو ماہر ریاضیات و فلکیت تھا, وہ امام احمد اللہ جو ماہر الہیات و طبعیت تھا, وہ امام احمد اللہ جو اپنے وقت کا امام اعظم ابو حنیفہ تھا, وہ امام احمد اللہ جو اپنے وقت کا امام شافعی تھا, وہ امام احمد اللہ جو اپنے وقت کا امام رازی تھا, وہ امام احمد اللہ جو عاشق بیر البرا تھا, وہ امام احمد اللہ جو نائب غوث البرا تھا. مجھے کہہ دینے دیجیے کہ وہ امام احمد اللہ جن کا احسان عظیم اہل سنت و جماعت پر تھا اور ہے اور تا قیامت رہے گا, مگر اس عظیم الشان جلیل القدر عظیم مرتبہ ہستی کی بارگاہ ناز میں قرات اپنی درد پیش کرنے سے قبل میں مناسب سمجھتی ہوں حضور سرور کائنات فخر موجودات احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ شہانہ میں درود سلام کی ڈالی ہم سب مل کر نچھاور کریں. کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے,
سلمان کائنات، وقت موجودات، احمد مشتبہ، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ اس امت کے لیے ہر صدی کے ختم کرے گا، ایسا شخص کرے گا جو اس امت کے لیے اس کا دین تازہ کرے گا، یعنی جب بھی علم و سنت کی کمی اور جہالت و بدعت کی زیادتی ہونے لگے گی، پروردگار عالم جل شانہ صدی کے ختم کے شروع پر ایسا شخص پیدا کرے گا جو علم و جہالت اور سنت و بدعت میں امتیاز و شان علم کو زندہ اور اہل علم کی تعظیم و تکریم کرے گا، وہ بدعت کا خاتمہ کر اہل بدعت کی شرک کا جنازہ نکالے گا، وہ خدا کے سوا کسی سے نہیں کرے گا، وہ اس بات کی بھی فرما نہیں کرے گا کہ کون اپنا بلہ اور سر پہ گانا، بلکہ سر وقف ہو کر دین محمدیہ کے جھنڈے گاڑے گا۔ حضرات گرامی، اعلیٰ حضرت عظیم البرکت سیدنا شاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمت الرسوا 14ویں صدی کے مجدد عالم تھے۔ وہ ایسے وقت میں دنیا میں تشریف لائے جس وقت انسانیت دم توڑ رہی تھی، شرافت کا جنازہ نکل رہا تھا، جب ہر طرف نادینیت کے بادل منڈا رہے تھے، تب ذکر رسول، محبت رسول، میلاد رسول اور اطاعت رسول کو شدت سے تعبیر کیا جا رہا تھا، تب فرقہ باطل اہل سنت جماعت کے مقدس نظریات کے خلاف سرگرم عمل تھے، تو پروردگار عالم نے ایسے ناصف دور میں سیدنا امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمت الرسوا کو مجدد اعظم بنا کر بھیجا اور روح القدس کے ذریعے ان کی ایسی مدد فرمائی کہ عقل انسانی حیران رہ گئی۔ برادر اسلام، امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمت الرسوا نے دین و ملت کی ایسی خدمت انجام دی ہے جن کی نصر امام کی خلیفہ ملنا بہت دشوار ہے۔ آپ نے جس موضوع پر بھی کلام فرمایا سکے بٹھا دیے ہیں۔ شاہراہ اسلام چراغ دہر بھی رحمت اللہ علیہ نے کیا خود کہا ہے، ملک سپن کی شاہی تم کو رضا مسلم، ملک سپن کی شاہی تم کو رضا مسلم، جس سمت آ گئے ہو سکے بٹھا دیے ہیں۔ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمت الرسوا جس موضوع پر بھی قدم اٹھاتے، ہر قسم کے شکو کو شکا کر فرماتے کے مخالف نہ خاموش ہوتے بلکہ ہمیشہ کے لیے لاجواب ہوتے۔ وہ رضا کے نیزے کی مار ہے کہ عدو کے سینے میں غار ہے، وہ رضا کے نیزے کی مار ہے کہ عدو کے سینے میں غار ہے، کسی چارہ جوئی کا وار ہے کہ یہ وار ہے کہ وار وار سے پار ہے۔ برادر اسلام، امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمت الرسوا صرف ایک مولوی یا مفتی کا نام نہیں، بلکہ امام احمد رضا نام ایک جماعت کا، امام احمد رضا نام ایک انجمن کا، امام احمد رضا نام ایک لائبریری کا، امام احمد رضا نام ایک عظیم تذکرہ کا، بلکہ مجھے کہنے دیجیے کہ امام احمد رضا نام ہے کائنات کا۔ حضرات گرامی، آج کے اس دور محیطات میں دنیا کو ضرورت ہے امام احمد رضا کی، فلسفے کے شہدائیوں کو ضرورت ہے امام احمد رضا کی، نئے روشنی کے ارباب فکر و نثر کو ضرورت ہے امام احمد رضا کی، آج کے اسکالروں کو ضرورت ہے امام احمد رضا کی، آج کے سائنسدانوں کو ضرورت ہے امام احمد رضا کی، بلکہ آج پوری دنیا کو ضرورت ہے امام احمد رضا کی۔ امام احمد رضا کے علم و فن کی ضرورت ہے، امام احمد رضا کے جشن عشق و محبت کی ضرورت ہے۔ خدا کا شکر ہے کہ مجدد آدم دین و ملت کی بارگاہ نام نے عقیدت و محبت کے چند کلام عرض کرنے کی سعادت حاصل ہوئی۔ فنا کے بعد بھی باقی ہے شان رہبری تیری، فنا کے بعد بھی باقی ہے شان رہبری تیری، خدا کی رحمتیں ہو اے امیر کارواں تجھ پر۔ پروردگار عالم، ہم سبوں کو امام اہل سنت مجدد آدم دین و ملت کی مقام پر مرتبے کا صحیح عرفان عطا فرمائے اور ان کے مرکزی انوار پر تا قیامت اپنے فضل و کرم کی بارش برسائے۔ اب میں شعر کے ساتھ آپ لوگوں سے رخصت ہونا چاہتی ہوں۔ تمہاری شان میں جو کچھ کہوں اس سے سوا تم ہو، تمہاری شان میں جو کچھ کہوں اس سے سوا تم ہو، حسین جامع عرفان شہ احمد رضا تم ہو۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، امام عشق محمد امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے بڑے ہی پیارے انداز میں آپ تقریر کو سماعت کر رہے تھے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو سیدنا امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمت الرضوان کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ Do you have any idea where I am heading? I am heading to where the Prophet of Allah is. The pleasure of his love is what I am getting. Now let's go and live in Medina. With this, I would like to call 4 standard boys to please come on stage and present a melodious naat
سویٹ مدینہ. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu alaihi wa ya Rasulullah wa sallam alaika ya Habibullah. Sallallahu alaika ya Rasulullah wa sallam alayka ya Habiballah. How is beautiful Madina, very very good Madina. My choice is Madina, how fine is Madina. I can tell about Madina, we can tell about Madina. Such a beautiful Madina, sweet Madina, sweet Madina, sweet Madina, very lovely, sweet Madina, sweet Madina, sweet Madina, very lovely. Give me a chance to go to Madina, give me a chance to go to Madina. Our hearts say to us, go to Madina, sweet Madina, sweet Madina, sweet Madina, very lovely, sweet Madina, sweet Madina, sweet Madina, very lovely. So appealing is Madina, so alluring is Madina, so enchanting is Madina, so attracting is Madina. So loving is Madina, so loving is Madina, so charming is Madina, sweet Madina, sweet Madina, sweet Madina, very lovely, sweet Madina, sweet Madina, sweet Madina, very lovely. Everyone's heart set the price is Madina, everyone's heart set the price is Madina. Each and every heart is saying Madina, sweet Madina, sweet Madina, sweet Madina, very lovely, sweet Madina, sweet Madina, sweet Madina, very lovely. Quite nice is Madina, quite dear is Madina, quite kind is Madina, quite famous is Madina. Quite famous is Madina, quite famous is Madina, quite matchless is Madina, sweet Madina, sweet Madina, sweet Madina, very lovely, sweet Madina, sweet Madina, sweet Madina, very lovely. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله سبحان. Wow, really incredible. Really proved as icing on the cake for this event. Thank you very much for this fabulous naat. If you focus on results, you will never change. If you focus on results, you will never change. If you focus on change, you will get results. Now, I would like to call Samreen of 6th standard to please come on stage and present some ahad regarding Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
honorable chief guest, respected president, excellencies, ulama-e-ikram and parents, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Myself Samrita Basong from 6th standard of IPS. I am grateful to our teachers who gave me a great opportunity on this auspicious occasion to present some important aqidahs on belief concerning Allah's being and attributes. Aqidah number 1. Almighty Allah is one. He has no partners in being, attributes, actions, commands or in names. Almighty Allah is wajibul wujud. His non-existence is absolutely impossible. Almighty Allah is Kareem. Meaning, Almighty Allah is Kareem. In other words, Allah is not dependent on anyone. It is Allah alone who is worthy of worship. Aqidah number 2. Almighty Allah is free from need. In other words, Allah is not dependent on anyone or anything. Rather, the entire creation is dependent on Allah. To comprehend Almighty Allah's being by means of reason is absolutely impossible. That which can understood by means of reason can be comprehended and encircled by the mind. There is nothing that can encircle or comprehend Almighty Allah's being. However, through Almighty Allah's work, His attributes can identify, and through His attributes, one is able to attain knowledge about His being of Almighty Allah. Aqidah number 4. Just as His being is Kareem, Azali or Abadi, His attributes are also Kareem, Azali and Abadi. Aqidah number 5. With the exception of Almighty Allah's being and attributes, everything else is Hadith, meaning that it did not exist and came into existence after Almighty Allah created them. Aqidah number 6. Any person who says anything that the attributes of Allah to be a creation is an mislead corrupt person. Aqidah number 7. Any person who says anything in the universe to be Qadim or has a doubt in it being Hadith is an unbeliever. Aqidah number 8. Allah is not father of anyone, nor is He a son of anyone, nor does He have any wife. Anyone who claims that Allah is father or son of anyone or says that Allah has a wife is an unbeliever. Aqidah number 9. He is Qadir over everything that to be possible. There is nothing possible that is out of His power. Aqidah number 10. Almighty Allah is all splendid and most graceful. In other words, Allah has no shortages, no defects. Almighty Allah is free from all defects such as lies, deceit, distrust, finery, ignorance, immodesty, etc. Finally, I pray to Allah's version to bless all of us to be firm and perpetual on Aqidah Islam and Aqidah Ahl Sunnah. Ameen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wow, really incredible words. Thank you, Samri. Samayin ikram. Aayye, Mahat Nabi sallallahu alayhi wa sallam ka wasila lein. Aur apne sarkar ki bargaah mein, aqidat ke phool, bashakle Mahat Nabi sallallahu alayhi wa sallam pesh karke, apne dunya wa aakhirat ko jila bakhshein. Ab aayye, is school-e-haza ke talibat, jo ke 6th standard mein taaleem haasil kar rahe hain, main unse guzarish karta hoon ki wo aaye aur naate paak sunaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lam yaati naziru ka fi nazarim. Lam yaati naziru ka fi nazarim. Misal ta paida jana. Misale to na shudh paida jana. Jag raj ko taj to re sar so. Jag raj ko taj to re sar so. Hai tujh ko shahid do sara jana. Hai tujh ko shahid do sara jana. Al-Mahru ala Al-Mahru.
جو ایل کے جی میں تعلیم حاصل کرنے والی بچی ہے جو والدین سے بچھڑ چکی ہے، لہٰذا فضلوں سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ کہیں پر بھی ایسی چھوٹی بچی کو دیکھیں تو وہ جو ہے یہاں پہ اسٹیج کے قریب لاکت میں پہنچائے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، بڑے پیارے انداز میں کلام اعلیٰ حضرت کو پیش کرنے کی بچیاں ثابت حاصل کر رہی تھیں۔ اب اس کے بعد آج کے اس عظیم الشان سیمینار جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقرر خصوصی حضرت مولانا سید امیر القادری صاحب قبلہ آل رسول شہزاد رسول نگران سنی دعوت اسلامی مالیگاؤں کی بارگاہ میں میں ادبت گزارش کرتا ہوں اس شعر کے ساتھ کہ جس گھرانے سے نسبت ہے تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے شعر بڑا ہی مشہور شعر ہے۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں، تیرے آگے یوں ہے دبے لچے، تیرے آگے یوں ہے دبے لچے فصحا عرب کے بڑے بڑے، تیرے آگے یوں ہے دبے لچے فصحا عرب کے بڑے بڑے، کوئی جان منہ میں زبان نہیں نہیں بلکہ جسم میں جان نہیں۔ لہذا بغیر کسی تاخیر کے آج کے ہمارے مقرر خصوصی شہزادہ غوث اعظم حضرت سید امیر القادری صاحب قبلہ سے میں گزارش کرتا ہوں کہ تشریف لائیں۔
SubhanAllah. ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل ربي زدني علما صدق الله العظيم اوثِ اعظم بنائی بے سرو ساما مددی ابتہی ای مددی کعبہ ایمان مددی انتظار کرم کشت منی حلمی را اے خدا جو خدا دیو خدا دان مددی فقیدہ بے بلا افتاد کشتی مدد کی اللہ رحمتی مدد کشتی معزز و مکرم مہمانان کرام عمائدین شہر حاضرین محفل پردہ نشین تمام اور بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد المعد الوجود والكرم وعليه الكرام الدين صلاة والسلام عليك يا جد الحسن والحسن مجھے بے پناہ مسرت اور خوشی ہے کہ آج ہم انعامدار پبلک اسکول میں اینول فنکشن کے موقع پر حاضر ہیں اور جتنی دیر تک ہم نے یہاں پر بچوں کو پڑھتے اور کہتے ہوئے سنا اس میں اسلامی رنگ کا غلبہ دیکھ کر بے پناہ مسرت ہوئی اللہ تبارک و تعالیٰ انعام دار پبلک اسکول کے جملہ ذمہ داروں کو اپنی شان کے مطابق بہتر جزا عطا فرمائے مختصر وقت کے لیے میں حاضر آیا ہوں یہ پیغام لے کر کہ ہم مسلمان ہیں اور ہماری ابتدا اور ہماری انتہا ایمان اور اسلام ہے. ہماری زندگی کا آغاز اذان سے ہوتا ہے اور اس دنیا سے ہماری رخصتی کا انجام نماز جنازہ پر ہوتا ہے. پتا چلا کہ ہمارا آغاز اذان ہے اور ہمارا انجام نماز ہے. اذان اور نماز کے درمیان مسلمانوں کو چاہیے کہ زندگی کا کوئی لمحہ ایسا نہ ہو جو اسلام اور دین کے خلاف کو گزارے. ایسے ہی علم ہر دور کی ضرورت ہے, تعلیم ہر زمانے کی ضرورت ہے اور علم کی بڑی اہمیت ہے, لیکن شومی قسمت کی بڑی تیزی کے ساتھ ساری دنیا کے لوگ ایجوکیشن ایجوکیشن اور ایجوکیشن کا نعرہ لگا رہے ہیں, تعلیم کی طرف دوڑ رہے ہیں, لیکن وہ ایجوکیشن اور تعلیم کی دوڑ میں کہیں نہ کہیں مذہب کو فراموش کر رہے ہیں. کہ ہمارے تعلیم تو حاصل کر رہے ہیں لیکن مذہب سے دور ہونے کی وجہ سے اور مذہبی تعلیم نہ ہونے کی وجہ سے وہ دنیا کے دوسری قوموں کی طرح جو ہے وہ برائیوں کی طرف تیزی کے ساتھ بڑھ رہے ہیں. مثال کے طور پر آپ دیکھیں کہ اگر ایک کرتا یا آدمی کو انسان بننے کا موقع میسر کرتا ہے تو میری گزارش ہے اس مختصر سے وقت میں کہ ہم اپنے بچوں کو عصری علوم میں جتنی بڑی بڑی ڈگریاں دلا سکتے دلائیں. علماء اس سے کوئی اختلاف نہیں کرتے, لیکن پہلے اپنے بچوں کو مسلمان بنائیں اور ان کو مذہبی تعلیم کے ساتھ جو ہے وہ عصری تعلیم دلوائیں,
تاکہ ہمارے بچے گمراہی کی طرف نہ جائیں، ہمارے بچے چوری کی طرف نہ جائیں، ہمارے بچے ظلم کی طرف نہ جائیں. آئیے آپ کو بتاؤں، اسی ہندوستان میں ایک بہت بڑا دور گزرا ہے کہ ہمارے یہاں غریب ہو یا امیر سب اپنے بچوں کو عصری علوم کے ساتھ مذہبی علوم کی طرف بہت توجہ دلاتے تھے، لیکن یہ مغربی تہذیب سے ہم کس درجہ متاثر ہو گئے اور ہم کتنے مرعوب ہو گئے مغربی تہذیب سے کہ ہم نے مذہبی کو پیٹ کے پیچھے ڈال دیا. آج ہم یہ سمجھتے ہیں کہ مذہب غریبوں کے بچے پڑھیں گے، مالداروں کے بچے مذہب پڑھنا یہ ان کی توہین ہے. لیکن بڑی معذرت کے ساتھ یہ دقیانوسیت سے آپ باہر آئیں، اس لیے کہ مذہب نہ صرف غریبوں کا ہوتا ہے، نہ صرف امیروں کا ہوتا ہے، مذہب تو ہر کلمہ پڑھنے والے کا ہوتا ہے. تو مذہب کی ضرورت جتنی ایک غریب کو ہے اتنی مالدار کو ہے، اور جتنی مالدار کو اتنی غریب کو بھی ہے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، آئیے آپ کو بتاؤں کہ ایک مالدار جب دولت مند ہو جاتا ہے تو اپنے بچے کو قرآن پڑھانے میں، مذہبی تعلیم پڑھانے میں معاذ اللہ شرم محسوس کرتا ہے، اور اگر قرآن پڑھانے میں کوئی شرم محسوس کرے تو کلمہ پڑھنے کے بعد بھی اس کا ایمان محفوظ رہے گا، اس کی گارنٹی دنیا کا کوئی عالم، کوئی مفکر، کوئی خطیب نہیں دے سکتا. اس لیے کہ جسے اللہ کی کتاب پڑھانے میں شرم آتی ہو، اس کا مطلب یہ کہ زبان پہ کلمہ ہے لیکن دل میں کوئی بت ضرور بیٹھا ہوا ہے. اس لیے اس پر بہت خصوصی توجہ ہونا چاہیے. آئیے دیکھیے، ہمارا ایک دور تھا کہ مسلمان بادشاہ ہو جاتے تھے پھر بھی وہ اپنے بچوں کو مذہبی تعلیم اتنی ہی دلاتے تھے جتنی عوام کے یہاں رائج ہوتی تھی، اس سے زیادہ. آپ دیکھ لیں، وقت کی قلت ہے ورنہ ماضی کے اوراق پلتے جاتے اور آپ کی آنکھیں ٹھنڈی ہوتی. لیکن صرف ایک دو بات کر کے میں اپنی بات مکمل کروں گا تاکہ مجھے جو سفر پر روانہ ہوں میں وقت میں نکل سکوں. آپ دیکھیے، شاہجہاں ایک مشہور نام ہے، شاہجہاں ایک مشہور نام ہے، مغل خاندان کا ایک بادشاہ ہے جس نے ہندوستان کو تاج محل دیا اور لال قلعہ دیا، اور اس کے بڑے کارنامے ہیں. شاہجہاں کو آپ جس حیثیت سے بھی جانتے ہوں، لیکن ہم لوگ جس حیثیت سے انہیں جانتے ہیں وہ یہ ہے کہ شاہجہاں کی زندگی میں دیکھیں، کوئی بھی سیاسی لیڈر ہو تو اس سے کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی غلطیاں سرزد ہوتی ہیں، کیونکہ اسے سب کو لے کر چلنا ہوتا ہے. تو ہمیں ان غلطیوں پہ نظر کرنے کی بجائے جو ہمارے مزاج کے خلاف ہے، ہمیں ان خوبیوں کی طرف بھی نظر کرنا چاہیے جس سے اسلام اور مسلمانوں کو فائدہ پہنچا. شاہجہاں باضابطہ طور پر ایک مذہبی آدمی تھے، اور یہ ان کی زندگی کا پہلو بھی میں آپ کو بتا دوں کہ اس دور کا جو عالم کا، مولوی کا نصابی کورس تھا اس دور کا، انہوں نے اس کو مکمل کیا، اور وہ بادشاہ بھی تھے. لیکن چونکہ شاہانہ طرز حیات میں ان کی عالمانہ زندگی مغلوب ہو کرتے رہتی، بہرحال ایک الگ عنوان ہے. لیکن پھر انہوں نے اپنے بچوں کو اتنی اعلیٰ تعلیم دلوائی مذہب اسلام کے حوالے سے کہ ان کی بیٹی جو آپ اورنگزیب کی بہن کے حوالے سے جسے جانتے ہیں، شہزادی جہاں آرا بیگم، جن کا مزار اس وقت حضرت نظام الدین اولیاء محبوب الہی کے قدموں میں ہے، یہ شہزادی جہاں آرا بیگم وہ ہیں کہ جنہوں نے سرکار غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ پر سب سے پہلی کتاب جو ہے وہ مونس الارواح کے نام سے لکھی. ظاہر سی بات ہے، کوئی ایسی عورت جس کو مذہب کی معلومات نہ ہو وہ کسی ولی کی زندگی پر قدم کیسے اٹھا سکتی ہے؟ اور پھر حیرت انگیز بات یہ ہے کہ مونس الارواح ایسی مستند اور معتبر کتاب اس خاتون نے لکھی ہے کہ مونس الارواح لکھنے کے بعد جتنی بھی کتابیں غریب نواز پہ لکھی گئی ہے، بڑے سے بڑے عالم نے بھی اگر قلم اٹھایا غریب نواز پہ، تو مونس الارواح کے حوالے کے بغیر اس کی کتاب مکمل نہیں ہو سکتی. اس سے پتا چلا کہ بادشاہ نے اپنی بیٹی کو مذہب کی تعلیم اتنی دلوائی تھی کہ جس وقت اوروں کے قلم جو ہے وہ رکھے رہ گئے، اس وقت غریب نواز کی سوانح کے حوالے سے جہاں آرا بیگم کا قلم جو ہے وہ ہمیں چلتا ہوا دکھائی دیتا ہے. دوسری بات، اولیاء اللہ جو حالت سکر میں کچھ الفاظ کہتے ہیں تو اس کے معنی کو
ایک چھوٹا موٹا عالم اور مولوی بھی بیان نہیں کر سکتا. اس کو تصوف کے لہجے میں اور اس کے تصوف کی اصطلاح میں اس کو شطحیات کہتے ہیں. جیسے مثال کے طور پر حضرت سلطان العارفین بایزید بستامی نے کہا سبحانی ما اعظم شانی، اسی طرح منصور حلاج نے کہا ان الحق. اس کی تشریحات اور لوگ عام طور پہ چھوٹے موٹے پیر صاحبان بھی جو رسمی طور پہ پیر بن گئے وہ بھی نہیں کر سکتے اس کی تشریحات. لیکن آپ کو حیرت ہوگی کہ شہزادہ دارا شکو جو شاہ جہاں کا بیٹا تھا اس نے جو ہے، اور اورنگزیب کا بھائی تھا، اس نے اولیاء اللہ نے حالت سکر میں شطحیات کے حوالے سے جو کلمات کہے ہیں باضابطہ اس پر کتاب لکھی ہے. آپ مجھے بتائیں کہ کوئی جاہل اس پر جو مذہب کے حوالے سے جاہل ہو کیا وہ قلم اٹھا سکتا ہے لکھ سکتا ہے؟ آپ اندازہ کریں، یعنی اس کے پاس کتنا علم ہوگا شہزادہ دارا شکوہ کے پاس کہ اس نے اس طریقے کی جو ہے وہ یعنی کہ کتاب امت کو عطا کی. پھر اس کے بعد اسی خاندان کے تیسرے فرد کے حوالے سے گفتگو کرتے ہیں، سلطان محی الدین اورنگزیب عالمگیر. علماء نے تو ان کو باضابطہ طور پر اس صدی کا مجدد قرار دیا ہے جس صدی میں یہ جلوگر تھے، اور مجدد بالاتفاق علماء نے ان کو مانا ہے. اور آپ کو حیرت یہ ہوگی کہ جو مجدد ہوتا ہے، جس کو علماء مجدد تسلیم کرتے ہیں، وہ علماء ظاہر بھی اس کی طرف رجوع کرتے ہیں اور اولیاء اللہ بھی اس کی طرف رجوع کرتے ہیں. یہ مجدد کا منصب ہوتا ہے. اور آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ ہمارے جو اسلاف تھے وہ اپنے بچوں کو جب مذہبی تعلیم دینا چاہتے تھے تو ہماری طرح وہ چھوٹے موٹے لوگوں سے مذہبی تعلیم نہیں دلواتے تھے. اگر آپ کو برا نہ لگے تو میں یہ بات ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ اگر ہم اپنے بچے کو میتھس پڑھانا چاہتے ہیں، ہم اپنے بچے کو جغرافی پڑھانا چاہتے ہیں، ہم اپنے بچے کو سائنس پڑھانا چاہتے ہیں، تو اس کی ٹیوشن کے لیے مہنگے سے مہنگے استاد کو تلاش کرتے ہیں. لیکن جب ہم قرآن پڑھانا چاہتے ہیں تو محلے کے مؤذن صاحب کو، جس کا تلفظ بھی صحیح نہیں قرآن کے حوالے سے، اس سستے سے سستے میں وہ اللہ کی کتاب پڑھا. یہ صورت حال ہے. یعنی کہ انسان کی لکھی ہوئی کتاب پڑھانے کے لیے بڑے سے بڑا انسان تلاش کرتے ہیں، اور اللہ کی کتاب پڑھانے کے لیے کسی بھی اہرے گہرے کو بلا کر لے آتے ہیں. اس سے پتا چلتا ہے کہ اور انسان کی لکھی ہوئی کتاب کے لیے آپ کے دل میں احترام کتنا ہے، اور اللہ کی نازل کی بھی کتاب کے حوالے سے ہمارے دل میں احترام کتنا ہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ہم عصری علوم کے لیے جو معیار تلاش کرتے ہیں اس سے اعلیٰ معیار مذہبی علوم کے لیے ہم تلاش کرتے ہیں، اس لیے کہ عصری علوم سے صرف ہماری دنیا وابستہ ہے اور مذہبی علوم سے ہماری دنیا بھی وابستہ اور ہماری آخرت بھی وابستہ ہے. لیکن شاہ جہاں نے اپنے اس دور کے جو اس کے علماء تھے اس نے پورے ہندوستان میں دوڑا دیے، اور کہا پورے ہندوستان کو چھان مارو اور ہندوستان میں جو سب سے باصلاحیت عالم ہوگا اس عالم کا انتخاب کرو، میں اپنے بیٹے اورنگزیب کو اس کے ذریعے سے مذہبی علم سکھانا چاہتا ہوں. یعنی کہ جو سب سے اعلیٰ کوالٹی علم کی ہے میں اس سے اپنے بیٹے کو علم سکھاؤں گا. مذہبی علم یہ ہمارے پرکھوں کی، ہمارے اسلاف کی داستان ہے، ان کی زندگی ہے. ہم نے کہیں تعصب کی وجہ سے یا لوگوں سے سن سن کر اپنے بادشاہوں سے بھی بالکل شجر ممنوعہ کی طرح دوری بنا لی ہے. حالانکہ کئی خوبیاں ہیں تو خامیاں بھی ہیں، خامیاں ہیں تو خوبیاں بھی ہیں، خوبیوں پہ توجہ ہونی چاہیے. چونکہ علماء تھے اس دور کے، انہوں نے بڑی تحقیق کی تو امیٹھی کے علاقے میں ایک بہت بڑے عالم حضرت ملا جیون رحمت اللہ علیہ پہ لوگوں کی نظر ٹکی کہ اس وقت ہندوستان کا سب سے بڑا عالم اگر کوئی ہے تو وہ ملا جیون ہے. دراصل علم والوں میں بھی ایک کوالٹی تھی جیسے کہ ہمارے عصری علوم میں ہے، یہ ڈگری یہ ڈگری یہ ڈگری، تو یہ جو ملا ہے نا ملا، یہ مفتی اور محدث سے بھی اوپر کی ڈگری ہے جسے ملا کہتے تھے. لیکن جب سے انگریز آئے، انگریزوں نے ہماری ساری اصطلاحات کو بدل دیا اور ہماری وہ اعلیٰ سے اعلیٰ ڈگریاں آج دوسروں کو جو ہے وہ دے دی گئی. اب ملا ہر داڑھی رکھنے والے کو ملا کہتے ہیں، بلکہ اگر کسی کو ملا کہتے ہیں وہ چڑ جاتا ہے. کہیں کہیں تو بکری کے قصاب کو بھی ملا لوگ کہتے ہیں، ملا برادری کہتے ہیں. یہ صورت حال ہے، جبکہ ہمارے یہ مذہبی ڈگری ہے ملا.
یعنی جس کو ملا کہہ دیا سمجھ لو کہ اپنے دور کا سب سے بڑا عالم، لیکن اصطلاح بدل دی گئی، جیسے ملا علی قاری، ملا جیون. یہ ملا جیون وہ تھے جو اس وقت ہندوستان کے سب سے بڑے عالم دین تھے. شاہجہاں کہا گیا کہ ملا جیون ہے، یہ بہت بڑے عالم ہیں، اپنے بیٹے اورنگزیب میں جو آپ صلاحیت قائدانہ دیکھتے ہیں آپ ان کے پاس بھیجیے پڑھنے کے لیے. شاہجہاں نے کہا کہ ملا جیون کو خط لکھا جائے. اب تھوڑی میں آپ سب کی بہنوں کی بھی اور آپ کی بھی توجہ چاہتا ہوں تاکہ آپ کو پتا چلے کہ جن کے پاس واقعی مذہبی علم ہوتا ہے اور جو واقعی مذہبی لوگ ہوتے ہیں ان کی فکر کیا ہوتی ہے. ابھی تک ہم نے مذہبی لوگ صرف ان کو سمجھائے جو داڑھی اور کرتے پاجامے پر ہے. میری نظر میں مذہبی لوگ وہ ہرگز نہیں ہو سکتے جو صرف داڑھی اور کرتے پر ہیں. مذہبی وہ لوگ وہ ہیں جن کے دلوں میں اللہ بستا ہے. مذہبی لوگ وہ ہیں جو خشیت ربانی کا پیکر ہے. مذہبی لوگ وہ ہیں جو مذہب و مسلک سے ایک سیکنڈ کے لیے بھی کبھی انحراف نہیں کرتے. مذہبی لوگ وہ ہیں کہ سر کٹ تو سکتا ہے لیکن جھک نہیں سکتا. مذہبی لوگ وہ ہیں کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غلامی سے وہ ایک سیکنڈ کے لیے بھی اپنے منہ موڑنے کی کوشش نہیں کرتے. وہ مذہبی لوگ ہیں، باغیرت لوگ. ان کے دروازے پہ سب نظر آتے ہیں، وہ کسی کے دروازے پہ نظر نہیں آتے. وہ مذہبی لوگ ہیں، سب ان کی چوکھٹ پہ جھکتے ہیں، وہ کسی کی چوکھٹ پہ نہیں جھکتے. وہ مذہبی لوگ ہیں، وہ کبھی حالات سے سمجھوتا نہیں کرتے. وہ مذہبی لوگ ہیں. لوگوں نے مذہبی لوگ دیکھے کہاں ہیں اس دور میں؟ کہاں مذہبی لوگ دیکھنے چلے ہو؟ مذہب کتابوں میں ہے، مذہبی لوگ قبروں میں ہیں. اب تو ہمارے سامنے نمائش ہو رہی ہے. مذہبی لوگ ہم نے دیکھے کہاں ہیں؟ یہ تو نمائش ہو رہی ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں. اور ہم نے مجھ جیسے لوگوں کو بھی مذہبی لوگ سمجھ رکھا ہے. اگر کپڑے ہی کسی کو مذہبی بنا دیتے تو پھر طائف کی وادیوں میں پتھر تھوڑی کھانے پڑتے. چند لوگوں کو کپڑے پہنا دیے جاتے وہ بھی مذہبی بن جاتے، لیکن مذہبی بننا اتنا آسان نہیں ہے. اس لیے کہ جہاں مذہب ہوگا وہاں ہی مذہبیت ہوگی. جو قوم یہ کہے کہ مولانا جھوٹ بولے بغیر کاروبار نہیں چل سکتا، وہ اس کو مسلمان کہلانے کا حق کیا ہے؟ اگر جھوٹ بولے بغیر کاروبار نہیں چل سکتا تھا تو اللہ کبھی جھوٹ کو حرام کرتا ہی نہیں، اس لیے کہ اس نے کہہ دیا لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها. اللہ کسی جان پر ایسا بوجھ ڈالتا ہی نہیں کہ وہ جان اس بوجھ کو اٹھا نہ سکے. جس کے بغیر کام نہیں چل سکتا تھا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو حرام ہی نہیں کرتا. لیکن بہرحال شاہجہاں وقت کے اکھنڈ بھارت کا بادشاہ، غیر منقسم ہندوستان کا بادشاہ، ایک مرد درویش کو، ایک فقیر کو، ایک عالم کو ملا جیون کو خط لکھتا ہے کہ میرے بیٹے کو تعلیم دینا ہے، اس لیے جتنی جلدی ہو سکے آپ آگرہ تشریف لے آئیں اور میرے بیٹے کو پڑھائیں. اگر میرے اور آپ کی طرح کوئی علم والا ہوتا تو شاید چار چار فٹ اچھلتا کہ بادشاہ نے مجھے اپنے محل میں بلایا بیٹے کو پڑھانے کے لیے. لیکن ملا جیون تھے جن کے ہاتھ واقعی قدرت کی بارگاہ میں جھکتے ہیں اور اٹھتے ہیں، کبھی دنیا کے انسانوں سے وہ مرعوب نہیں ہوتے. ایک مرتبہ حضرت محبوب الہی کی ملاقات بادشاہ وقت سے ہو گئی کسی میت میں، تو آپ نے پیر پھیلا دیے تو کسی چمچے نے کہا تھا اتنے بڑے ولی ہو کر کے آپ بادشاہ کی عزت کرنا نہیں جانتے، آپ نے پیر پھیلا دیے اس کے سامنے. تو محبوب الہی نے مسکرا کے کہا تھا جہاں ہاتھ پھیلتے وہاں پیر نہیں پھیلتے، اور جہاں ہاتھ نہیں پھیلتے وہاں پیر ہی پھیلائے جاتے ہیں. ہم آپ کے دروازے پر آئے کب ہیں؟ آپ نے بار بار آنے کی گزارش کی، ہم نے آنے ہی نہیں دیا، لیکن میت میں ملاقات ہوگی یا تو ہمارا اختیار نہیں، تو پیر پھیلا کر دنیا کو بتا رہے ہیں کہ یہاں ہمارے ہاتھ نہیں پھیلتے. یہ غیرت تھی ہمارے بزرگوں کی. اور آج تو اتنے مرعوب ہو جاتے ہیں کہ اگر معاذ اللہ اہل اقتدار سامنے نظر آئیں تو بس سجدہ کرنے کی دیری نظر آتی ہے. حالانکہ مذہب آپ کے پاس ہے، آپ مذہبی اگر واقعی ہیں تو آپ صرف اپنے اللہ کی بارگاہ میں جھکنا جانتے ہیں، بس اور کہیں نہیں. تکبر بھی نہ کریں لیکن جھکے بھی کہیں نہ، اس لیے کہ دنیا دار کے آگے میرے نبی نے فرمایا جو علم والا مذہبی انسان کسی دنیا دار کے آگے جھکتا ہے وہ اپنے دین کی بنیادوں کو توڑ دیتا ہے. اللہ کے رسول کا فرمان ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو شاہجہاں کا خط آیا کہ آپ کو میرے بیٹے کو پڑھانا ہے. اس عالم ربانی نے دوسرا خط لکھا
आपका बेटा पढ़ना चाहता है, मैं पढ़ाना नहीं चाहता। इसलिए आप ये जो कह रहे हैं कि मैं आके पढ़ाऊं, जरूरत आपको है और आपके बेटे को है, तो मैं आपके महल में क्यों आऊं? मेरी कुछ कोई सेट होता तो चंदा बंद कर देता। अगर कुरान खानी के लिए मदरसे के बच्चे ना आए तो सेठ साहब के मदरसे के जिम्मेदारों कहते ठीक है रमजान में आना बेटा, फिर देखना मैं ज़कात कैसे देता हूं। इसका मतलब तुमने अपने गुलाम बना पड़ा कि आपको आपके बेटे को है, मैं नहीं आऊंगा महल में, आपको अपने बच्चे को भेजना पड़ेगा। शाहजहां खुश हुए कि इंतखाब सही है, इसलिए कि कोई जौहरी ही हीरा तराश तराश सकता है, हीरे की तराश कोई जौहरी ही कर सकता है, ये लोहार का काम है ही नहीं। वो सही जगह पहुंचे मेरे उलमा, और फिर ये हुआ अच्छा ठीक है दूसरा खत पहुंचा, अच्छा ठीक है भेज तो देंगे लेकिन मेरे बेटे को तुम आगे बिठाओगे और सबक पहले दोगे क्योंकि बादशाह का बेटा है। फिर दूसरा खत आया, ये भी नहीं होगा क्योंकि हम उस मजहब के मानने वाले हैं। कुर्बान एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद अयाज, ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा रहा। मस्जिद में जब आगे पीछे की तफरीक नहीं होती, अल्लाह के घर में ये है कि अगर मजदूर पहले आया है तो वो मजदूर आगे खड़े रहेगा और बादशाह बाद में आए तो उसको पीछे खड़े रहना पड़ेगा। हमारे इतना आला की कोई तमीज नहीं है। एक इस्लाम ही तो है जो काले गोरे के फर्क को मिटा चुका है, अरबी अजमी के फर्क को मिटा चुका है, छोटे बड़े के फर्क को मिटा चुका है, वो सारे फर्क को मिटा चुका है। लेकिन यहाँ एक बात ये भी कह दूं, सारे फर्क मिटाया इस्लाम ने लेकिन एक फर्क इस्लाम ने बाकी रखा है। उन हल यस्तवी नबीना यालमून वल्नदीना ला यालमून, ए महबूब फरमा दीजिए कि इल्म वाले और जाहिल दोनों कभी बराबर नहीं हो सकते। इल्म वालों का मर्तबा बड़ा ही है। आप गौर करें, जो फर्क मिटाने आया था उसने भी इल्म के हवाले से फर्क करके बता के इस्लाम की इल्म की अहमियत हमें समझाई है। तो फिर दूसरा खत आया, ऐसा नहीं होगा, आपका बेटा जब आएगा तभी बैठेगा वो, अगर वो पहले आता है तो पहले सबक मिलेगा और बाद में आता है तो बाद में सबक मिलेगा, इसलिए हम उसको आगे जगह नहीं देंगे। शायदा और भी खुश हुए, ताकि आदमी सही है, भेज दिया पहुंचा दिया और साथ ही ने उस सिपा भी साथ कर दिए, इसलिए कि जो अपने बच्चों का मुस्तकबिल सही देखना चाहता है उसे अच्छे उस्ताद की तलाश जरूर होती है, क्योंकि उस्ताद अपना किरदार भी मुंतकिल करता है। ये जो औरंगजेब में ये फिक्र पैदा हुई थी ना कि अखंड भारत का बादशाह होने के बावजूद भी गुजारा करते थे वो, ये इसी मुल्ला जीवन की तरबियत का नतीजा था। मुल्ला जीवन के पास भेज दिए गए और जब भेज दिए गए तो साथ में कुछ सिपाही भी थे जो रोजनामचों की शक्ल में रोजाना की रिपोर्ट लिखकर भेजते थे। आज शहजादे ने ये सबक पढ़ा, आज शहजादे ने ये किया और ये किया और ये किया। एक दिन चूंकि मुल्ला जीवन इल्म भी दे रहे थे और तरबियत भी कर रहे थे, एक दिन औरंगजेब तकबीर उला में लेट हो गए, देरी हो गई। नमाज के बाद उस्ताद ने पूछा क्यों देरी हुई, औरंगजेब ने कहा पाल संवार रहे थे इसलिए ताखीर हो गई। एक तमाचा गुस्से में उस्ताद ने मारा और जब तमाचा मारा, मारना पीठ पे चाहते थे, औरंगजेब ने अपने आप को बचाने की कोशिश की, लग गया वो नाक पर, जैसी नाक पर वो तमाचा लगा खून बहने लगा, नक्सीर फूट गई और खून बहने लगा तो पूरा कुर्ता खून से भर गया। सिपाहियों ने पहली मर्तबा शहजादे को खून में लथपथ देखा और वो कुर्ता उतार कर एक खत के साथ लिख करके भेजा, आपके शहजादे मुल्ला जीवन को, आपके शहजादे को मुल्ला जीवन ने ऐसा मारा है कि नक्सीर फूट गई है और पूरा लिबास खून से तरबतर है। और आला हजरत शाहजहां का लकब था उस दौर में कि आला हजरत
صاحب عالم کو یہ اطلاع دی جاتی ہے کہ آپ کے بیٹے کے ساتھ ملا جیون نے یہ سلوک کیا اور اب کیا حکم ہوتا ہے لکھ بھیجے تاکہ اس پہ عمل کیا جائے. جیسے یہ خط پہنچا وہ جو ملکائیں تھی شہزادیاں تھی کوہرام مچ گیا محل میں اور شہزادیوں نے چیخنا شروع کیا کون ہے وہ گستاخ ملا جس نے اتنی جرت کی ہے کہ ہندوستان کے شہزادے کو مغل شہزادے کو اس نے ہاتھ اٹھانے اور مارنے کی کوشش کی اور خون اس ظالم کو آگرہ بلا کر کے چوراہے پر پھانسی دی جائے تاکہ پتا چلے مغل شہزادے کو مارنے کا انجام کیا ہے. ملکائیں اور شہزادیاں اور عورتیں اپنے انداز سے بول رہی تھی لیکن جب یہ معاملہ اورنگزیب کے حوالے سے شاہ جہاں کے پاس آیا تو شاہ جہاں نے خط لکھا کہ آپ نے میرے بیٹے کو نمازی بنانے کے لیے بہت اچھی تربیت کی, مارا دل خوش ہوا, آپ نے پرواہ نہیں کی, اس کے انعام اور اتنے جانور اور اتنے اونٹ اور اتنے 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 یہ ساری چیزیں انعام میں پیش کرتے ہیں, امید ہے کہ آپ قبول کریں گے اور آپ کی نسلیں اس پر عیش کرے گی. جب یہ خط ملا جیون کے پاس پہنچا تو اسی خط کی پشت پر, حالانکہ اس دور میں بادشاہ کے خط کی پشت پر کچھ لکھ کر بھیجنا بادشاہ کی توہین سمجھی جاتی تھی, اسی خط کی پشت پر ملا جیون نے لکھ کر کے بھیجا کہ میں نے شہزادے کو جو مارا ہے وہ اللہ کی رضا کے لیے مارا ہے, تمہارے انعام کے لیے نہیں مارا, مجھے اللہ کا دیا ہوا سب کچھ ہے, جب تک وہ دیتا رہے گا میں کسی کا محتاج نہیں رہوں گا. اس لیے میں یہ واپس کرتا ہوں, مجھے تربیت کے سرے میں اللہ کی رضا چاہیے, آپ کی دولت نہیں چاہیے. یہ فکر تھی تب کہیں جا کر اورنگزیب جیسے لوگ ڈھلتے چڑھ بنتے تھے اور ماں باپ کی یہ سوچ تھی ایسے لوگوں کے پاس, ایسے لوگوں کے یہاں تعلیم کے لیے بھیجتے تھے. آج ہم اپنے بچوں کو بلا دھڑک عیسائیوں کے اسکولوں میں بھیج رہے ہیں, مشرکوں کے اسکولوں میں بھیج رہے ہیں, ملحدوں کے اسکولوں میں بھیج رہے ہیں, ہم بس یہ دیکھ رہے ہیں میرے بچے کو ڈاکٹر بن جانا چاہیے, انجینئر بن جانا چاہیے, ٹیچر بن جانا چاہیے اور یہ بن جانا چاہیے وہ بن جانا چاہیے. میری بہنوں میرے بھائیوں, آپ اگر مشرکوں کے اور عیسائیوں کے اسکول میں آپ نے بھیجا آپ کا بچہ ڈاکٹر تو بنے گا لیکن گارنٹی نہیں ہے کہ وہ مسلمان بھی رہ جائے گا. اس لیے خدا کے لیے آپ اچھا اسکول ضرور ڈھونڈیے لیکن ساتھ میں یہ بھی دیکھیے کہ اسلامی تعلیم کہاں ہوگی, انگریزی تعلیم عشق رسول کے ماحول میں کہاں ہوگی. الحمدللہ اب وہ فقدان اور وہ کمی دور ہوتی جا رہی ہے پورے ہندوستان بھر میں, دھیرے دھیرے مذہبی ماحول میں انگلش اسکول اور انگلش تعلیم کا آغاز ہو چکا ہے. مجھے خوشی ہے کہ انعامدار پبلک اسکول میں بھی مذہب کو فوقیت دیتے ہوئے ماشاءاللہ عصری تعلیم دی جا رہی ہے. اس طرح کے اسکول جہاں بھی ہو اپنے بچوں کا ایڈمیشن آپ کرائیں تاکہ آپ کے بچے مذہب سے قریب ہوں, ورنہ یاد رکھیں علم ہوگا اور ایمان نہیں ہوگا تو انجام کیا ہوگا. کسی کہنے والے نے کہا ہے کہ علم انسان کو انسان بنا دیتا ہے, علم انسان کو انسان بنا دیتا ہے, علم بے مایا کو سلطان بنا دیتا ہے, علم اللہ جسے دے اسے ایمان بھی دے, علم اللہ جسے دے اسے ایمان بھی دے, ورنہ یہ وہ ہے جو شیطان بنا دیتا ہے. تو کبھی کبھی علم اگر کے ساتھ اگر ایمان نہ ہو تو انسان پھر انسان نہیں رہ جاتا, وہ شیطان بن جاتا ہے. تو اس لیے اپنے بچوں کو مذہبی تعلیم کے ساتھ عصری تعلیم کی طرف بڑھائیے اور خوب پڑھائیے. اگر فاقہ کشی کرنا پڑے تو فاقہ کیجئے لیکن اپنے بچوں کو روکیے مت. فیس بھرنے کے لیے اگر پرابلم آتا ہے تو ماں باپ کو چاہیے کہ اپنے اخراجات پر کنٹرول کریں. عید پر 5 ڈریس بنانے کی بجائے, رشتے دار کی ہر شادی میں نیا لباس بنانے کی بجائے سال میں ایک ہی لباس پہنیے, پیون والا لباس پہنیے, لیکن اپنے بچوں کو ضرور پڑھائیے. اس لیے کہ اگر ہم 10-15 سال اپنے بچوں کی تعلیم پر محنت کر دیں گے تو ان کی زندگی بھی سنور جائے گی اور ہماری زندگی بھی سنور جائے گی. اللہ نے اپنے محبوب کو ہر نعمت دی لیکن جو بھی نعمت دی وہ انتہا کے نقطے پر دی. قرآن کہتا ہے اِنَّا اَعْطَيْنَا الْكَوْثَر, اے محبوب ہم نے آپ کو جو چیز دی وہ کثرت کے ساتھ عطا کی, ساری کثرتیں عطا کی, خیر کثیر عطا کیا, حسن دیا اتنا دیا کہ اب اس کے بعد کوئی گنجائش نہیں تھی, تقویٰ دیا اتنا دیا اس کے بعد کوئی گنجائش نہیں تھی, اسی طرح اخلاق دیا اتنا دیا اس کے بعد کوئی گنجائش نہیں تھی, ہر چیز کی انتہا دے دی
لیکن سب کچھ دے کر بھی اپنے نبی کو جب علم دیا تو علم ما کانا وما یکون عطا فرمایا, اس کے باوجود بھی کہا قل ربی زدنی علما, اے محبوب آپ یوں عرض کریں ہماری بارگاہ میں کہ اللہ میرے علم میں اور اضافہ فرما. یعنی عالم ما کانا وما یکون کو, معلم انسانیت کو کہا جا رہا ہے کہ آپ یوں دعا کیا کریں کہ اللہ میرے علم میں اضافہ فرما. اس سے علم کی اہمیت پتہ چلتی ہے. مجھے بے پناہ مسرت ہے انعامدار پبلک اسکول میں آ کر کہ ماشاءاللہ یہاں تعلیم عصری علوم کے ساتھ مذہبی علوم پر بھی توجہ دی جا رہی ہے. اللہ تعالیٰ آپ سب کی خدمات کو قبول فرمائے, اس ادارے کو دن گیاری رات والی ترقی عطا فرمائے. اور ساتھ ہی آخری میں یہ بھی کہہ دوں کہ ایک دو ادارے اس طرح کے ناکافی ہیں, مسلمانوں کو چاہیے کہ اللہ نے نوازا ہے تو ایسے ادارے اور قائم کیے جائیں جہاں مذہبی ماحول میں جو وہ انگریزی تعلیم دی جا سکے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحان اللہ ماشاءاللہ, بڑے ہی قیمتی اور زرین الفاظ سے ہمیں نواز رہے تھے. اب شہزادہ رسول حضرت سید امین القادری صاحب قبلہ کی گلپوشی کا نورانی منظر آپ کے سامنے ہیں, اور اسی کے ساتھ ساتھ اور بھی مہمانان خصوصی کی گلپوشی جو ہے ہمارے انعامدار گروپ کے صدر جناب قمر الزماں صاحب اس کو انجام دے رہے ہیں. سبحان اللہ ماشاءاللہ. گلبرگا کے ایم ایل اے میڈم جناب صاحب کنیز فاطمہ صاحبہ کی گلپوشی عمل میں آ رہی ہے. اب آپ کا تہ دل سے شکر ادا کرتے ہیں کہ آپ نے ہمارے اس پروگرام میں شرکت فرمائی اور ہمیں شکریہ کا موقع عطا فرمایا. نعیم ابھی پروگرام کافی باقی ہے, بہت سارے ابھی ہمارے پاس بہت خاص ہیں, اور خواتین حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنے اپنے بچوں کو نہ چھوڑ دیں تاکہ بعد میں آپ کے لیے بھی پریشانی کا باعث بنے اور دوسروں کے لیے بھی اور خود بچوں کے لیے جو ہے سب سے زیادہ پریشانی کا سبب بنے گا. لہذا گزارش کی جاتی ہے کہ بچوں کو چھوڑ نہ دیں تاکہ ان کے لیے پریشانی کا سبب بنے. ابھی آپ حضرات بالکل اطمینان کے ساتھ تشریف رکھیں کہ آج اس عظیم الشان جلسے میں جشن دستار بندی اور ردا پوشی کا بھی پروگرام عمل میں آنے والا ہے, اور ردا پوشی بچیوں کی جائے گی اور بچوں کی دستار بندی کی جائے گی, اور کوئز کا ایک بہترین مرحلہ جو نمبر 3 آپ کے سامنے آج پیش کیا جائے گا. لہذا آپ حضرات آپ تمام ہی حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ بڑے اطمینان و سکون کے ساتھ ابھی تشریف رکھیں. پر بہار سمینار جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کارروائی کو آگے بڑھاتے ہوئے میں مدیحہ منزہ کو دعوت دینا چاہتا ہوں کہ وہ آئیں اور اقوال زلیم سنائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اخوال زرے, اپنے بہترین وقت کو نماز میں وقف کرو
کیونکہ تمہارے سب کام تمہاری نماز کے بعد قبول کیے جائیں گے۔ پریشانی میں مزہ اور خوشی میں تانا مت دو، کیونکہ اس سے رشتوں میں موجود محبت ختم ہو جاتی ہے۔ دنیا میں بہترین انسان وہ ہے جس کے لیے کوئی روئے، اور بدتر انسان وہ ہے جس کی وجہ سے کوئی روئے۔ منافقت سے بہتر ہے کہ تم کافر مر جاؤ، کیونکہ جہنم میں کافر کا درجہ منافق سے بہتر ہے۔ تنگ دستی میں سخاوت کرنا، غصے میں سچ بولنا اور طاقت ہوتے ہوئے معاف کرنا بہترین نیکی ہے۔ اپنے دین کا آغاز صدقہ دینے سے شروع کرو، اس دن تمہاری کوئی دعا رد نہیں کی جائے گی، اور اچھی بات بتانا بھی صدقہ ہے۔ غیرت مند کبھی بدکاری نہیں کرتا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ Pray to Allah Almighty and show some faith and dignity. Quran be at your side, Islam giving you a pride. Sunnah be a light for you that will glow and let you do. All the acts to make you feel nothing but this land is real. Now I wish 6th standard boys to come on stage and present a charming hymn, O Allah the Almighty. آ گیا O Allah, the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah, Rule and Mercy, Allahu Allah. Ya Allah, don't neglect me, Allahu Allah. Beholding your beauty, Allahu Allah. Oh, my Lord, I accept thee, Allahu Allah. Masjid of peace, Allah, Allahu Allah. Mantikul bilal Allah, Allahu Allah. اللہ